अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। इस वक्त सीधी बात जोन में मेरा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल शेख आफ्ताब, जो कि मुस्लिम लीग नून को यानी हुकूमती बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, वार्म वेलकम सर। मेरा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल रज़ा हारून साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया रज़ा भाई ज्वाइन करने के लिए। एंड द वेरी डायनामिक नदीम कुरैशी साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया नदीम साहब ज्वाइन करने के लिए। शो का आगाज़ डेफिनेटली मैं हुकूमत से करना चाहूँगी। शेख आफ्ताब साहब, थोड़ा सा कंसर्न है कंसिडरिंग दैट के जिस तरह से मैंने अपने इब्तदाइये में भी कहा कि पाकिस्तान को इस वक्त एक ट्रायंगुलर सिचुएशन का सामना है, और ये ट्रायंगुलर जो सिचुएशन है ये प्रॉब्लम्स हैं बेसिकली। सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं बलूचिस्तान से, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा की जो ये एक यकतरफ़ा एक रद्द अमल आया है, जिसको डेफिनेटली दफ्तर ख़ारजा ने अपना बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टांस सामने रखा है। लेकिन सर, कहीं ना कहीं ये सवाल हुकूमत से ज़रूर पूछा जाएगा कि बलूचिस्तान के हवाले से आप क्या कर रहे हैं? आपको लग रहा है कि आप उस सीरियसनेस के साथ, उस मैच्योरिटी के साथ इस मामले को एड्रेस कर पा रहे हैं? क्योंकि अगर उस सीरियसनेस और मैच्योरिटी के साथ इसको एड्रेस किया जाता तो आज अक़वाम मुत्तहिदा कम से कम ये रिएक्शन ना दे रही होती जो आज दे रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैडम, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया है। आपने बात की है बलूचिस्तान से। बदकिस्मती से ये हालात आज के नहीं हैं। अगर 30 साल पीछे चले जाएं, 20 साल पीछे चले जाएं, तो ये बलूचिस्तान के ये हालात इसी तरीके से चले आ रहे हैं। कभी नाराज कबाइल पहाड़ों के ऊपर चले जाते थे, फिर कोई हुकूमतें जिरगे करके उनको वापस लाती थी, ताकत का इस्तेमाल भी होता रहा, लेकिन हालात सुलझ न सके। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अफगानिस्तान की बॉर्डर बलूचिस्तान के साथ मिलती है, और अफगानिस्तान में के अंदर जो इश्यूज आए, अमेरिका ने एंटर होने के लिए पाकिस्तान को एक जरिए के तौर पर इस्तेमाल किया। पाकिस्तान के एयरपोर्ट से रास्ते लिए और इस तरीके से अपने उन्होंने पाकिस्तान के लिए अफवाज पाकिस्तान जो है वो अफगानिस्तान में दाखिल कर दिया। अब साफ ज़ाहिर है ये तो अब हालात बताएंगे, तारीख बताएगी कि क्या ये फैसला दुरुस्त था या गलत था, लेकिन उस फैसले ने एक नया रुख जो है वो बलूचिस्तान को भी दिया और अफगानिस्तान को भी दिया। और अब फिर इसका जो सूरत है वो ये है कि डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट है अफगानिस्तान की पाकिस्तान के हालात के खराब करने के। और उस सूबे हैं, पख्तूनख्वा है और बलूचिस्तान है, जिनको वो मुसलसल टारगेट करते चले आ रहे हैं, और उनके लिए बड़ी आसानी है कि टारगेट करते हैं और पहाड़ के पीछे चले जाते हैं। ये मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत सीरियस इशू है पाकिस्तान का, और इसमें तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस को, तमाम पाकिस्तान के जितने भी अदारे हैं उनके सरबराहों को सर जोड़ के बैठना पड़ेगा और इसका कोई हल निकालने की कोशिश करेंगे, वरना ये आग जो अभी सुलग रही है ये शोले बन के कहीं भड़क के बाहर ना आ जाए। अल्लाह ताला उस दिन से पाकिस्तान को महफूज रखे, क्योंकि इस वक्त हम जी ओके, आई थिंक सो वी लॉस्ट आवर कॉन्टैक्ट। रज़ा साहब, मैं यही चीज़ लेकर आपके सामने आऊँगी कि अभी भी आफ्ताब शेख साहब ये फरमा रहे थे कि जी बैठना पड़ेगा, ठोस इक़दाम करने पड़ेंगे। मुझे लगा कि बलूचिस्तान वाक़े को लेकर के बहुत ज़्यादा अहम फैसले किए गए। मैं तो अमल दरामद का इंतज़ार कर रही थी कि कब अमल दरामद होगा। ऐसे में हमने देखा कि अक़वाम मुत्तहिदा का एक ऐसा रिएक्शन आता है जो कि कतई तौर पर पाकिस्तान को बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है, और इसके ऊपर डेफिनेटली पाकिस्तान ने अपना स्टांस दिया है। सर, दूसरी तरफ अफगान बशिंदों का मामला है, 31 तक उनके पास लास्ट डेडलाइन है, उसके बाद ना कोई तौसीया ना कुछ है, लेकिन उसको लेकर के भी जो खैबर पख्तूनख्वा है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वो डट कर खड़ी है कि भाई हम इनको नहीं भेजना चाहते। तो ऐसे में फिर पाकिस्तान क्या करे? देखें, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशंस होती हैं, उसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इकदाम किए जाते हैं। अब जो दहशतगर्दी की लहर है वो दोबारा से सर चढ़ के पाकिस्तान के अंदर मासूम शहरियों के ऊपर हमले भी हो रहे हैं, हलाकतें भी हो रही हैं, और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। हमारे इदारे के जो जवान हैं उनको शहीद किया जा रहा है। तो अब ये बाकायदा उस तरफ से तो जंग का ऐलान भी हो गया और जंग शुरू भी कर दी गई है। हमारे यहाँ मेजॉरिटी जो हमारे इदारे हैं, पार्लियामेंट की जो बड़ी जमातें हैं, वो सब यकजा होकर इससे निमटने के लिए, इससे नबरद आजमा होने के लिए एक आवाज होकर मुत्तहिद होकर खड़ी हो गई।
लेकिन कुछ फोर्सेस अभी हमारे पास ऐसी हैं जो हमारी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मेन स्ट्रीम की पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू लेकर अलहदा से एक अपना कैंप बना लिया उन्होंने, जो कि ज्यादा नुकसानदेह है। दहशतगर्द जब दहशतगर्दी की कार्रवाई करता है, और खास तौर पे वो जो कि मुल्क दुश्मन कुव्वतों के साथ मिलकर कर रहा हो, उसके लिए तो बड़ी हौसला अफजा बात होती है कि इस मुल्क में पाकिस्तान में सियासी कुव्वतें जो हैं वो मुत्तहिद नहीं हैं। उस वक्त भी मुत्तहिद नहीं होती जब मुल्क पर हमला हो जाए और इस तरह जंग जो है वो छेड़ दी जाए। मैं समझता हूँ कि अब भी वक्त है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने ये ऑफर की है, पीटीआई को ही ऑफर की है कि आए, बैठते हैं, बात करते हैं। ठीक है, अगर पहली मीटिंग में किसी वजह से आपने बॉयकॉट किया, नहीं आए, जिसका कि तासुर अच्छा नहीं किया, और वो आप खुद आइसोलेशन में चले गए, मुल्क की वकार की बात है, कौमी सलामती का इशू है, तो वो एक कोशिश कर रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि पीटीआई के दोस्तों को उसको वेलकम करना चाहिए, और अनकंडीशनल तौर पर एक और मीटिंग अगर इनेकाद होती है कौमी सलामती काउंसिल की, तो उसमें उनको शिरकत करके अपना मौक़िफ़ भी रखना चाहिए, और एक यूनाइटेड फ्रंट, वन नेशन वन वॉइस का, एक दहशतगर्दी के खिलाफ कम से कम वन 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 एजेंडा पे तो हम सब मुत्तहिद हैं। दूसरी बात जो आप कर रही है अक़वाम मुत्तहिदा, देखें, जहां ऐसी वाकयात हो रहे हो, तो क्या हमारा जो अक़वाम मुत्तहिदा में एम्बेसडर बैठा हुआ है यूएन में, पाकिस्तान का एम्बेसडर, वो क्या कर रहा है? क्या उसने वहां अपराइज नहीं किया? क्या फौरी तौर पे वो एक्टिवेट नहीं हुआ इन वाकयात के बाद, और तवातुर के साथ ये वाकयात, क्या वो वहां ब्रीफिंग नहीं कर रहा? ये सवाल भी उठते हैं ना हुकूमत के ऊपर, कि हमारे जो फॉरेन ऑफिसेज हैं, हमारे जो एम्बेसीज हैं, हमारे जो हाई कमीशन हैं, या हमारे अक़वाम मुत्तहिदा में जो मंदूबीन बैठे हुए हैं, वो क्या रोल प्ले कर रहे हैं? यहाँ तो पूरी कौम इकट्ठा हो रही है, और क्या वहां से कोई हमारी सुस्ती हो रही है? क्या हम अपना मौकिफ, जो कि बड़ा भरपूर मौकिफ है, और दो मुख्तलिफ बातें हैं, एक वो हैं जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविटी के सो कॉल्ड ह्यूमन राइट्स एक्टिविटी के तहत जो है वो पाकिस्तान में रहते हुए एक अपनी कैंपेन चलाते हैं, जिनका बज़ाहिर नेक्सस जो है उन लोगों के साथ मिला हुआ है जो बीएलए और बीएनएफ की तंजीमात हैं। इन दोनों को अलग अलग करके डील करने की जरूरत है, और यही हमारे मंदूबीन का काम होना चाहिए था, कि वो हमारी रियासत के मौकिफ को भरपूर अंदाज में, मौसर अंदाज में, सबूत और शवाहिद के साथ वहां पेश करते। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत को भी चाहिए, हमारी वफाकी हुकूमत को, वजीर आजम साहब को, वजीर खारजा इसहाक डार साहब को, कि वो ये भी देखें कि कहीं हमारी तरफ से ये वाली वीकनेस का मुजाहरा तो नहीं हो रहा। जैसे ऐसा बयान आ जाए ना, तो बाज़ाहिर तो यही करता है कि हमारी ब्रीफिंग ठीक नहीं हो रही है, उसको दुरुस्त करने की जरूरत है। तीसरी बात यह है कि हमारे दोस्तों को ये भी सोचना चाहिए कि देखें, अगर आप इसमें डिले करते हैं ना, अब एक मीटिंग हो गई, अब दूसरी मीटिंग होगी, फिर ये आएंगे, इसका मतलब है इस दौरान दहशतगर्द तो छुट्टी पे नहीं चला गया ना प्लीज, उसने तो फिर कार्रवाई कर दी, 6 मासूम शहरियों को फिर उसने हलाक कर दिया, बिल्कुल। बस से उतार करके उनको शहीद कर दिया। इसी तरह रजा एक घर साहब, के ये अंदर भी बढ़ रहा मुझे है। बताइए, अमलदारी क्यों नहीं हो रही है? पहले मीटिंग हुई, ब्रीफिंग हुई, प्रेजेंटेशन हुई, उसके बाद Q&A सेशन हुआ, उसके बाद बाकायदा तौर पर एलामिया आया, आर्मी चीफ साहब इज़ वेरी क्लियर कि हार्ड स्टेट बनाना है, प्राइम मिनिस्टर इज़ ऑल्सो वेरी क्लियर। तो प्रॉब्लम तो फिर अमलदारी की है ना? व्हाट इज स्टॉपिंग देम कि उसके ऊपर प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट नहीं करना? नहीं, प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेशन शुरू भी कर दिया होगा, जाहिर है हमें वो वक्त के साथ साथ नजर आएगा, उसके असरात ओके। हम देख रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता स्टेट जो है उसको रियलाइज हो रहा है। जैसे आपने कहा, अफगान मुहाजिरीन जो है उनको वापस जाने का कह दिया गया। अब उस दौरान अगर एक सूबा जिसकी बॉर्डर मिलती है, वो रियासत के अंदर रियासत का तस्वुर पेश करेगा, दानिस्ता या ना दानिस्ता तौर पे, मैं तो कहूंगा ना दानिस्ता तौर पे, वो ऐसी बात कर रहे हैं कि जो जो डोमेन दिल उनका को है नहीं, बहलाने के लिए इमिग्रेशन का रजा या भाई ये बॉर्डर का ख्याल इशू, एक अच्छा है प्रोविंशियल कि गवर्नमेंट का नहीं होता, नादानिस्ता तौर पे, तो वहां दिल पे को अपना बहलाने के इनपुट लिए ख्याल देना, एक अच्छा है आपका। स्टैंड लेना, ठीक है। और वो भी वोकल होके पब्लिक स्टैंड लेना, ये मैं समझता हूँ मुनासिब रवैया नहीं है खैर पख्तूनख्वा हुकूमत का। उन्हें चाहिए कि वफाकी हुकूमत के साथ मिलकर, रियासत की एक पॉलिसी ठीक है है। ना, और खैबर पख्तूनख्वा रियासत का हिस्सा है, बलूचिस्तान रियासत का हिस्सा है, तो वो ये एब्सोल्युटली। नहीं हो सकता कि रियासत एक पॉलिसी जो है वो अनाउंस करे और एक सूबा खड़ा हो जाए उस डोमेन में जाने की कोशिश करे जो उसका डोमेन नहीं है। डिफेंस हो गया, फॉरेन अफेयर्स हो गया, इमिग्रेशन के लॉ हो गए, बॉर्डर इश्यूज हो गए, ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट का डोमेन नहीं है। तो वो ये सारी हम अगर एहतियात नहीं करेंगे, तो हम क्या करते हैं कि हम बैन अवी दुनिया को तफरका दिखाते हैं। हम बैन अवी दुनिया को ये बताते हैं कि हम लोग किसी भी पॉइंट के ऊपर, बेशक वो स्टेट रिलेटेड हो, कौमी सलामती से रिलेटेड हो, नेशनल इश्यूज पर हो, हम जो है वो एकजा होकर हम आवाज नहीं उठाते। तो ये हमारे प्रॉब्लम्स हैं जो हमें इन इन हमें हमें खुद ठीक करना होगा अपने आप को, इससे पहले कि हम अक़वाम मुत्तहिदा क्या कर रहा है, एमनेस्टी आ गया, इंटरनेशनल क्या कर पॉइंट रहा आ है, गया, दीगर इदारे पॉइंट क्या आ कर रहे गया। हैं, उसकी फिक्र। मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, आपको खुद अपने आप को ठीक करना होगा, चाहे ना चाहें। रजा भाई ने लफ्ज इस्तेमाल किया दानिस्ता तौर पर या गैर दानिस्ता तौर पर।
یہ سچویشن جو ہے نا کہیں آپ کی وجہ سے پھنسی ہوئی ہے. یہ جو پاکستان کو اس وقت 3 محاذوں پہ لڑنے کی ضرورت پڑ رہی ہے نا, یہ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کو بھی, سب دیکھنے والوں کو. آج 27 رمضان المبارک کی شب ہے, تاک رات ہے. آج کے دن ہی پاکستان کا وجود عمل میں لایا تھا. سب پوری دنیا کو, پاکستانیوں کو مبارکباد اس بات کی. دیکھیے میں آپ سے گزارش کر دوں کہ جو ابھی آپ نے ایک بیان فرمایا ہے کہ جی اس سارے ماحول کی وجہ تحریک انصاف ہے, یہ آپ کی یا حکمرانوں کی رائے تو ہو سکتی ہے, حقیقت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. ابھی رضا ہارون صاحب نے بڑی سنجیدگی سے اور بڑی شائستگی سے ایک بات کی. کیا وجہ ہے کہ ہمارا فارن آفس, ہم باقاعدہ بنش اس وقت حالت جنگ میں ہیں. مجھے آپ کے بھی پاکستان سے عشق پر کا اندازہ ہے. ہم سب لوگ پاکستان کی وجہ سے ہی ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں اس بات کو نظر انداز کرنا چاہیے کہ یو این کو نہ کشمیر میں ہونے والی ہیومن رائٹس کی وائلیشن نظر آتی ہے, یو این کو نہ فلسطینیوں کا قتل عام نظر آتا ہے جو گزشتہ 2 سال سے جاری ہے. اور دنیا بھر میں جہاں جہاں بالخصوص اسلامی ممالک ہیں, وہ مصر ہے, وہ عراق ہے, وہ اور ممالک ہیں, وہ افغانستان ہے, مہذب دنیا خاموش ہے. میں آج سمجھتا ہوں یو این کی طرف سے اس طرح کی سٹیٹمنٹ ہمارے فورن آفس کی ناکامی ہے. اور ہم سب کو اب اپنے یہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا کہ ہم اس چانس کو اپنے پولیٹیکل اپوننٹ کو زیر کرنے کے لیے استعمال کریں, خدا را اس فیز سے باہر ہیں. سوچے سنجیدگی سے. بڑی آرگنائزڈ, بڑی ڈسپلنڈ, بڑی خوفناک سازش کی جا رہی ہے پاکستان کے خلاف. اور مجھے تکلیف ہے ایک عام پاکستانی کی حیثیت سے, بطور ایک محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے. کہیں آپ نے خود بھی کہا, میں آپ کی بات کو بھی سیکنڈ کروں گا, کہیں حکمرانوں کی طرف سے کوئی ترجیح نظر آئی ہے. میں آج سمجھتا ہوں اگر پاکستان کے لوگ ان دہشت گردوں کی بربریت کا شکار ہو رہے ہیں اور ہمارا فوجی جوان اپنی جان کے نذرانے پیش کر رہا ہے, یہ یقیناً بہت بڑا فلا ہے حکومتی پالیسی کا. کیا ابھی تک کسی نے انگیج کیا؟ ابھی کل تو جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کے خلاف تحریک اعتماد پیش کی گئی تھی اور اس کو کامیاب کروانے کے لیے اکبر خان بگٹی صاحب کے صاحبزادے گورنمنٹ کے ساتھ تھے. کہاں ہے شاہزین بگٹی, کہاں ہے وہ خالد لانگو صاحب, بڑی اونچی تقاریر کیا کرتے تھے. کس نے انگیج کیا ڈاکٹر عبد المالک صاحب کو ابھی تک؟ کس نے انگیج کیا اختر مینگل صاحب کو ابھی تک؟ یہ نوٹیبلز ہیں. کہاں ہے جام کمال صاحب؟ کیا اس وقت کی کیپیسٹی ہے اور کیا ورکنگ ہے سرفراز بگٹی صاحب کی؟ وہ چیف منسٹر ہے. آپ عثمان بزدار کو تو بڑا ڈسکس کیا کرتے تھے. تو یہ جو 2-2.5-3 کلومیٹر پہ بیٹھ کے اپنی چیف منسٹری چلا رہے ہیں سرفراز بگٹی صاحب, انہوں نے کیا سٹیپ لیا؟ میں آپ سب سے 10 تک کوئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں ہے. میں بالکل نہیں سمجھتا کہ اس وقت ہمیں اپنے اپوننٹ کو نیچا دکھانے کے لیے, اپوننٹ کو زیر کرنے کے لیے یہ ساری توانائیاں ضائع کرنی چاہیے. یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے. اور میں تو اس بات پر بھی حیران ہوں کہ جب نوبل پرائز کے لیے ایک خاتون کو نامزد کیا جاتا ہے تو پاکستانی گورنمنٹ اور پاکستانی فارن آفس اس وقت کہاں سویا ہوتا ہے؟ یا یہ حکومتی جو عہدے ہیں, حکومتی جو مناصب ہیں, یہ اپنے ذاتی جاؤ جلال کے لیے, یہ جو قافلے بھر کے جائے جاتے ہیں, مختلف ایونٹس کیے جاتے ہیں. ابھی پاکستان کی پوری حکومت عمرے پر تھی, اب ان کا جانا مجھے اس پہ اعتراض نہیں ہے, لیکن جو طریقہ کار وہاں اختیار کیا گیا, جس طرح سے ٹی وی فوٹیجز اور جس طرح سے وہاں ٹک ٹاکس اور جس طرح سے پورا ایک لگتا تھا خدا نہ کرے فلم کی شوٹنگ ہو رہی ہے. یقین کریں جن گھروں پر, جن جگہوں پر جا کر لوگوں کے آنسوؤں سے, لوگوں کے چہرے اوپر نہیں ہوتے, جن کے دامن آنسوؤں سے بھر جاتے ہیں, وہاں 18 کیمروں سے شوٹنگز ہو رہی ہیں. میں خدا کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں, میں ذاتی تنقید نہیں کر رہا, کاش ہم لوگ ان چیزوں کا تقدس سمجھ سکے. یہ قوم میں مزید فرسٹریشن کیوں پڑ رہی ہے جب عام نوجوان یہ دیکھے گا کہ ہمارے جو حکمران ہیں ان کی ترجیح میں کہیں بلوچستان ہی نہیں ہے. آج 15 سے زیادہ دن ہو گئے ہیں اس واقعے کو جو دہشت گردی ہوئی تھی. اچھا یہ بتائیں, باتیں آج آپ بہت اچھی کر رہے ہیں ندیم قریشی صاحب. آج آپ مجھے وہ والے ندیم قریشی صاحب لگ ہی نہیں رہے ہیں, آج آپ تو بدلے ندیم قریشی صاحب لگ رہے ہیں. لیکن اچھی بات ہے. مجھے یہ بتا دیں, ابھی رضا ہارون صاحب نے کہا پیپلز پارٹی بہت زیادہ کین ہے کہ ایک اور ڈیفینیٹلی سیکیورٹی کے حوالے سے جو اجلاس ہے بلایا جائے, ایک اور جو ہے میٹنگ ہونی چاہیے. اس دفعہ اب آپ شرکت کریں گے؟ اب تو آپ کو پتہ چل گیا ہے نا کہ کتنا سیریس میٹر ہے, اگر پہلے کوئی ابہام بھی ہوگا. آر یو گوئنگ ٹو سٹ ان دیٹ میٹنگ؟ میری گزارش سن لیں, ہمیں پچھلی میٹنگ میں بھی شرکت کرنی چاہیے تھی. اگر حکومتی زوما چاہتے تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. میں نے بڑا کوشچن کیا آپ سے, آپ بڑی شاندار وائس ہیں پاکستان کی, میں آپ کی بڑی عزت کرتا ہوں بنش. آپ تصور تو کریں وہ کہاں ہے شاہزین بگٹی صاحب, کہاں ہے خالد لانگو صاحب, کہاں ہے بلوچستان کی لیڈرشپ؟ کہیں نظر آ رہی ہے؟
या हुकूमती हुक्मरानों के जो जितने भी ये वुज़रा हैं, अभी शेख आफ्ताब साहब बड़ी अच्छी संजीदा आवाज़ है, मैं बस लोग उन्हीं के पास जाने लगी थी। ये शेख साहब, ये जो लिस्ट बता रहे हैं मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, ये लोग कहाँ हैं? वो तो कह रहे हैं हम इसलिए नहीं आए क्योंकि बलूचिस्तान के जो लोकल लीडर्स थे, जो वहाँ के जो लोग हैं, वो हमें नजर ही नहीं, आपने उनको तो बुलाया ही नहीं सर। देखिए बात यह है कि बुलाया तो सबको गया है, ये नहीं कि किसी को नहीं बुलाया, कि बुलाया सबको गया है। इसमें शक नहीं कि कुछ लोगों ने इसमें शिरकत नहीं की, और मैं समझता हूँ कि अगर कोई एक दफा शिरकत न करे तो फिर हुकूमत का फर्ज बनता है कि उनको बार बार बुलाए। उसकी वजह यह है कि इन तमाम हालात के जिम्मेदार तो हुकूमत है ना जी, बाकी तो पोलिटिकल पार्टीज जो हैं वो तो सेकेंडरी पोजीशन पे आ जाती हैं, लेकिन असल जो हालात को फेस करना है या हालात को मामूल पर लाना वो तो हुकूमत वक्त का काम है। और अगर जो लोग उस वक्त नहीं आए, अब दोबारा मीटिंग बुलाई जाए और सबको इनवाइट किया जाए, सब आए। देखें, ये किसी इंडिविजुअल का मामला नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का मामला है। पाकिस्तान के मुस्तकबिल का मामला है। नौजवान फिर रहे हैं जिनके पास रोजगार नहीं है, जिनको तालीम के मौके नहीं मिल रहा, जिनको सेहत के इश्यूज हैं, ये उनका मुस्तकबिल का मामला है। इसलिए मैं समझता हूँ कि पंजाब या सिंध ये अलग मुल्क नहीं है। बलूचिस्तान और पख्तूनख्वा, जब तक ये सारे सूबे एक बेहतर अंदाज में नहीं चलेंगे, गवर्नमेंट जो है इनके मसाइल को नहीं समझेगी, तो मैं समझता हूँ ये इशू चलते रहेंगे इस तरीके से। अच्छा लेकिन शेख वक्त का साहब, एक और तकाजा मसला भी है है ना। कि अच्छा अगर शेख साहब, एक और मसला है। मसला ये है कि आप फिर से एक मीटिंग बुलाते हैं, हुकूमत फिर अपना बड़ापन दिखाती है। चले, हुकूमत का काम ही है, ये बड़ेपन को भी छोड़े, हुकूमत का काम ही है वो बार बार बुलाते रहे। ये लोग आएंगे, तकरीरें करेंगे, अपना कथारसिस करेंगे, रियासत पर चढ़ाई भी कर सकते हैं अपनी तकरीरों के ज़रिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर कुछ लोग नहीं आते तो फिर क्या होगा? तकरीरें करेंगे, उसकी सूरत में प्रैक्टिकली क्या नतीजा निकलेगा पाकिस्तान की सिक्योरिटी के मामलात को लेकर के? और अगर फिर से ये लोग नहीं आते तो फिर क्या होगा सर? इसी तरह बस इजलास ही बुलाते जाएंगे, यही करते रहेंगे? मैडम बात ये है, देखिए मैं गुजारिश ही करता हूँ कि मैंने पहले कहा है कि प्रैक्टिकली तो गवर्नमेंट की और गवर्नमेंट के अदारों की जिम्मेदारी है कि वो सारे सूबों में अमन व अमान को कायम रखें, बॉर्डर को मजबूत तौर पर चलाएं और मुल्क के अंदर दहशतगर्दी का खात्मा करें। ये तो बुनियादी काम ही हुकूमत का है और उनके अदारों का है। मुझे याद है कि जब 2013 में हमारी गवर्नमेंट बनी थी, तो उस वक्त मैं भी अल्लाह की मेहरबानी से फेडरल मिनिस्टर था। तो एक मियाँ साहब ने हुकूमत ये कैबिनेट मीटिंग कॉल की थी कराची में। उस वक्त जनरल रिजवान डीजी रेंजर्स थे, वो भी मौजूद थे, चीफ सेक्रेटरी सिंध भी मौजूद थे, चीफ आईजी भी मौजूद थे। तो उन पर मियाँ साहब ने यही कहा कि ये कराची तो एक अमन का गहवारा था, ये तो जो भी गरीब आदमी मुल्क के किसी हिस्से से भी सर पर छत दे देता था। तो आज क्यों ये हालात खराब हैं? बहरहाल मियाँ साहब ने बतौर वज़ीर आज़म के कहा कि अगरचे ये लॉ एंड ऑर्डर की सूरत को कंट्रोल करना सूबाई हुकूमतों का काम है, लेकिन फेडरल अपना रोल पूरा प्ले करेगी। और फिर आपने देखा कि उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे वो भी इस मीटिंग में मौजूद थे, और फिर कराची को भी पूरा बनाया गया। सवाल जो 9 को एरिया बन चुका था, वहां पर भी अमन कायम किया गया। ये कोई मुश्किल बात नहीं है। अगर हुकूमत और उसके अदारे संजीदगी से इनको इश्यूज को सामने रखें तो ये मुश्किल काम नहीं है। लेकिन अपोजिशन के या जो बाहर बैठी हुई पार्टियां हैं, उनके सरबराहों से भी मैं ये कहूँगा कि ये मुल्क सिर्फ हमारा या गवर्नमेंट का नहीं, ये मुल्क आप सबका है। हमने आज इस मुल्क पे रहना है, कल हम नहीं होंगे, हमारे आने वाली नस्ल इस मुल्क को रहेंगी। तो हम इसको एक अमन का गहवारा बना दें, हम इसकी जड़ों को इतना मजबूत कर सकें। बहुत अच्छी बात है। वन नेशन वन पॉइंट, ये सब पॉलिटिकल पार्टीज को अपनानी चाहिए व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो डिस्कस करेंगे कि ईद के बाद का जो सियासी मंजरनामा है वो क्या होने वाला है। हमारे साथ रहिएगा।
ایک بار پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شیخ آفتاب صاحب ہیں ہمارے ساتھ موجود, رضا ہارون صاحب ہیں, اور ندیم قریشی صاحب ہمارے ساتھ جو ہیں وہ بنے ہوئے ہیں. ندیم قریشی صاحب, کیا پلان ہے بھائی آپ کی عید کا؟ ہمیں تو یہی پتہ چلا ہے کہ بھئی عید کے تینوں دن آپ لوگوں نے اڈیالہ جیل کے باہر جا کر کے اظہار یکجہتی کرنی ہے اور احتجاج کرنا ہے. کر پائیں گے سر؟ ابھی تک کھل کر کے آپ نے پلان نہیں بتایا, 2-3 دن رہ گئے ہیں بس عید میں. کیا جائے احتجاج؟ پاکستان کے سب سے پاپولر لیڈر عمران خان کو ضمیر کا قیدی بنا کر اگر 2 سال سے اڈیالہ جیل میں رکھا ہوا ہے, پورے ملک میں آگ لگی ہوئی ہے. میں بنش آپ کو بتا دوں, میں بطور پاکستانی بڑی افسردگی میں ہوں. دشمن بلوچستان کے ذریعے ہماری شہر تک پہنچ گیا. میں تو یہ نہیں سمجھتا کہ بلوچستان میں جو یہ ہونے والا خلفشار ہے, یہ جو سازش ہے, یہ ایک دن میں ہوئی ہے. اس کی بنیاد اسی روز رکھی گئی تھی. شیخ صاحب نے کہا ماضی میں بھی ہوتا رہا, ماضی میں اتنی سنجیدہ سٹیپس نہیں ہوئے, ماضی میں اس طرح کے حالات کبھی نہیں ہوئے کہ آج ڈی جی خان کی چیک پوسٹ تک محفوظ نہیں ہے. اور اگر جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دہشت گرد صرف عمران خان کے خلاف بیان بازی کرنے سے یہ دہشت گرد قابو آ جائیں گے, ایسا نہیں ہوگا. ان کے لیے سب لوگوں کو اکٹھا ہونا پڑے گا. میں تو فنش یہ سوچ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب خاموش کیوں ہیں. میں اس کا سیاسی جواب میں آپ کو یہ جو آپ لوگ کو نواز شریف فوبیا ہوا ہے نا سر, وہ میں آپ کو اس کا جواب لے دیتی ہوں. ہم ملک کی بات کر رہے ہیں, پھر آ جا کے نواز شریف پر آ جاتے ہیں, مریم نواز کی ٹک ٹاک پر آ جاتے ہیں. خیر اب آپ کی مرضی ہے سر, آپ, یہ جمہوریت ہے اور ہم اس شو میں سیدھی بات کرتے ہیں, آپ کا جو دل کرتا ہے آپ وہ بولیں سر. لیکن میں بار بار آپ کو مدعے پر لے کر آؤں گی سر. اتنی دہشت گردی کی آپ بات کر رہے ہیں, سب سے زیادہ جو افیکٹڈ صوبہ ہے نا سر وہ خیبر پختونخوا ہے. وہاں پر پتہ چلا ہے جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے سرے افغانستان سے مل رہے ہیں. افغان باشندوں کو لے کر آپ پھر ایک نئی 1.5 انچ کی مسجد بنائے ہوئے ہیں سر. آج کیا تاریخ ہے؟ 27, 28, 29, 30, 31, 4 دنوں میں انہوں نے یہ ملک چھوڑ کے جانا ہے. اگر علی امین گنڈا پور صاحب اور تحریک انصاف یہ رائے دے رہی ہے کہ فی الوقت حالات خراب ہے, آگ لگی ہوئی ہے, ہمارا 7 گنا بڑا دشمن افغانستان کو بیس لائن بنا کر ہم پر حملہ آور ہے, تو ہمیں افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اگر وہ 30 سال سے یہاں رہ رہے ہیں اور 2 سال اور رہ جائیں گے, کون سی قیامت آ جائے گی جی؟ کون سا ایسا مسئلہ بن جائے گا اب اس ملک کا مسئلہ؟ رضا ہارون صاحب, کون سی قیامت آ جائے گی اگر 2 سال اور رہ جائیں گے؟ آپ ہواؤں کو دیکھ کر کے پھر حکومت کو سپورٹ کریں نا ان فیصلوں کے اندر. اور عید کا تو پلان آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے عید نہیں منانی ہے, انہوں نے عید کے جو 3 دن ہیں اس پر یوم احتجاج منانا ہے. جی سر. دیکھیں, میں ٹھیک ہے ایک پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے ہر پارٹی کا, لیکن جب معاملات ریاست کے ہو جائیں, جب معاملات نیشنل سیکیورٹی کے ہو جائیں, تو پھر یہ جو ہم بات کر رہے ہیں نا کہ وہ 30 سال سے یہاں تھے نا, اب اگر آج وہ یہ کہتے ہیں ہمارے ملک کے حالات بہتر ہیں اور بہت ہی اچھی گورنمنٹ وہاں پہ آ گئی جس سے مذاکرات بھی کرنے چاہیے, تو بھائی وہاں واپس جانے میں کیا حرج ہے؟ چلے جائیں سب واپس. اگر اتنی اچھی حکومت وہاں آ گئی ہے, اتنے اچھے حالات وہاں پر ہیں, اتنے اچھے حکمران ہیں, تو سب واپس چلے جائیں وہاں پہ. مذاکرات تو ظاہر ہے وہ ایک ملک ہے, اس ملک کے ساتھ مذاکرات آپ کو ہر وقت کرنے چاہیے, لیکن اس وقت نہیں کرنے چاہیے, اس وقت اس بات کو نہیں چھیڑنا چاہیے جب ریاست ایک اپنی پالیسی بنا لے اور سیکیورٹی ریلیٹڈ ہو نا. آپ صحیح فرما رہی ہیں کہ بہت سارے, خاص طور پہ کے پی کے اندر تو یہ وزیر اعلیٰ اپنے حلقے میں نہیں جا سکتے, ان کو پرابلم ہے. مجھے یاد ہے مراد سعید کا بیان پرانا, مراد سعید بہت پریشان تھا, وہ تو رو رہے تھے ٹی وی پر آ کر کہ ہمارے علاقے میں دہشت گرد واپس آ گئے. تو کون لے کر ان کو واپس آیا تھا؟ ہم اس ڈیبیٹ میں نہیں جاتے, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی جب آپ دہشت گردی کا شکار ہیں, ایکسٹرا آرڈنری حالات ہیں, تو پھر آپ نارمل جمہوری ٹی وی پہ بیٹھ کر یہ والی باتیں نہ کریں جو سننے میں تو اچھی لگتی ہیں, پریکٹیکل نہیں ہوتی. تو یہ میرے خیال میں اس کے اندر یہ کے پی حکومت, اور پھر دیکھیں نا کہ کے پی ڈسٹرب تھا, بلوچستان ڈسٹرب ہو گیا, اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا یہ معاملات یہیں پہ رک جائیں گے؟ کیا یہ معاملات آگے نہیں آئیں گے؟ بالکل آگے آئیں گے. ان کو یہیں پہ کنٹین کرنا, کرٹیل کرنا, ریاست کا فل فورس اور ایکٹیو ہونا. لیکن جو سب سے بڑا لیکن ہے بینش, وہ ہمارے پی ٹی آئی کے دوست ندیم بھائی یہاں بیٹھے ہیں, اچھے آدمی ہیں, شیخ آفتاب صاحب بیٹھے ہیں. فورسز کی ایکٹیویٹیز یا فورسز کے ایکشن کامیاب اس وقت ہوتے ہیں جب اس فورسز کے پیچھے, ریاست کے پیچھے پوری عوام, پوری قوم کھڑی ہو جائے, پوری سیاسی قیادت کھڑی ہو جائے. ایسے وقت میں ہمارے جو اختلافات ہیں, ماضی کی چیزیں نکال لیں گے, چھوٹی چھوٹی باتیں ہم آپس میں کر لیں گے, یہ وہ ٹائم نہیں. اس وقت ہمیں سب کو متحد ہو کر اپنی فورسز کے پیچھے کھڑا ہونا ہے. ریاست کی پالیسی بن رہی ہے نا, اگر ایک وقت اگر پہلی میٹنگ میں کسی وجہ سے آپ نہیں شریک ہو سکے, جو کہ ہونا چاہیے تھا, غلط ہوا کہ آپ نہیں شریک ہوئے, لیکن چلیں ایک اپورچونٹی. اور بلاول بھٹو صاحب اس موقع کی سنگینی کو, اس موقع کی حساسیت کو محسوس کرتے ہوئے آپ کی طرف ایک اولو برانچ دے رہے ہیں نا, کہ آئیں یار چلیں دوبارہ بیٹھ جاتے ہیں, آئیں کوئی بات نہیں, دوبارہ بیٹھتے ہیں مل کے پالیسی بناتے ہیں. تو وہ فورم بہتر فورم ہوگا, اس فورم پہ یہ ساری باتیں کریں, وہ ان کیمرہ فورم ہوگا, بجائے اس کے ہم میڈیا پہ بیٹھیں اور ہم اپنے ان دہشت گردوں کو خوش کریں
جو چاہتے ہیں کہ ایسی باتیں ہوں، جو چاہتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو ہے ہماری سیاسی جماعتوں میں، سیاسی لیڈران میں اتحاد نہ ہو. پی رضا ٹی آئی بھائی، ایک یہ تو بڑی آپ آئیڈیل جماعت ہے. سچویشن کہہ رہے ہیں نا، یہ تو آپ آئیڈیل سچویشن کہہ رہے ہیں کہ آپ دوبارہ اجلاس رکھتے ہیں، شہباز صاحب جو ہیں وہ آپ کی بات مان بھی لیں گے، دوبارہ اجلاس رکھ بھی دیں گے. لیکن اگر پھر بھی یہ نہیں آئے، کیونکہ آئیڈیل سچویشن کو چھوڑ کے آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں اپنی سیاست کے تجربے میں، اور جو پاکستان تحریک انصاف کی سیاست رہی ہے، آپ کو لگتا ہے یہ آئیں گے؟ مجھے اچھے کی امید ہے، اور میں اس موقع پہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے بانی سے بھی اچھے کی امید ہے. وہ اس کا پازیٹیو رسپانس کریں گے اور ان کو کرنا چاہیے. مجھے اچھے کی امید. میں اس وقت نیگیٹو بات کو نہ سوچنا چاہوں گا، نہ اس پہ میں بات کرنا چاہوں گا. چلیے، میں تو صرف یہ کہوں گی کہ اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو جیسا آپ سوچ رہے ہیں. شیخ صاحب، کیا سوچا ہے آپ نے؟ ایک طرف سیکیورٹی کے معاملات ہیں، دوسری طرف عید کے تینوں دن ایسے ٹائم پر جب آلریڈی ہائی پروفائل لوگوں کی سیکیورٹی ڈبل آپ کو کرنی پڑتی ہے حکومت کو. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے ڈیفینیٹلی کیونکہ انہوں نے عید کی نمازیں ادا کرنی ہوتی ہیں، ایک الگ عید کا ماحول ہوتا ہے. ایسے میں اڈیالہ کے باہر بھی سیکیورٹی ڈبل کرنی ہے، ان کو آنے سے روکنا ہے، کیا کرنا ہے؟ کیونکہ یہ تو اپنا پلان اناؤنس کر چکے ہیں. یہ ندیم قریشی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جی وہ تو جائیں گے اڈیالہ کے باہر احتجاج کرنے. دیکھیے، بات یہ ہے جی کہ یہ انہیں خود سوچنا چاہیے کہ ایک مقدس تہوار آ رہا ہے پاکستان میں. ہم مسلمان ہیں، رمضان شریف کا مہینہ پورا کر کے، عبادات پورا کر کے اللہ کے حضور جھکنے کا دن ہے کہ ہم جھکیں گے، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے، اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ ہمیں رمضان جیسا ایک عظیم تحفہ ملا. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس دن کو نیگیٹو طور پر منایا جائے اور یہاں پر جو ہے ہلا گلا کیا جائے، یا یہاں پر جو ہے ایک ایسا ماحول پیدا کیا جائے جس سے ملک کے اندر پر شیخ ایک صاحب وہ کہہ رہے بدامنی ہیں کی کہ اطلاع ہمارے لیڈر اندر ہیں، ہمارے بانی اندر ہے، ہماری کیسی عید، ہم تو اداس ہیں. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں ندیم قریشی صاحب. اب آپ ان کے پوائنٹ آف ویو سے بھی تو سوچے نا. تو حکومت نے کیا لاہے عمل اپنایا؟ میں اسے یہ کہہ رہی ہوں، یہ تو اوپنلی کہہ رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل کے باہر ہم نے احتجاج کرنا ہے. حکومت نے کوئی اسٹریٹجی بنائی ہے؟ جی سر. حکومت دیکھیں جی، ڈیفینیٹلی حکومت ایک ذمہ دار ہوتی ہے ملک میں امن و امان قائم کرنے کی، شہریوں کو تحفظ دینے کی. وہ تو جو ان کا ایک رول ہے قانونی آئینی، وہ تو وہ ادا کریں گے. جہاں تک ان کے قائد کا تعلق ہے، وہ جیل میں ہیں، تو ان کو جیل میں ہم نے تو نہیں ڈالا. ان کو تو جیل میں پاکستان کی عدلیہ نے سزا دی ہے. اب عدالتوں کے دروازے کھلے ہیں، ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، وہ جائیں گے، اپنے کیس کو کنٹیسٹ کریں گے، اور وہاں سے اگر انہیں ریلیف ملتا ہے تو ہمیں کیا اعتراض ہے؟ ہمیں تو خوشی ہے کہ ان کا قائد واپس ان کے پاس آ جائے. لیکن اس کے لیے راستہ ایک پراپر کا انتخاب کریں. جن راستوں پہ چلنا چاہتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ذرا مشکل کام ہے، یہ شاید نہ ہو سکے، کیونکہ تاریخ میں بھی ایسی باتیں آتی رہی ہیں، لیکن جبر سے کبھی کوئی فیصلہ نہیں ہوتا. اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کا مطالعہ کریں تو انہوں نے بھی تو صلح حدیبیہ کی تھی نا. انہوں نے بھی تو معاملات کو ایک بہتر انداز میں چلایا تھا. تو بالکل. یہ اگر اپنے معاملات کو، جن کے ساتھ ان کی ٹسل چل رہی ہے، جو کچھ بھی چل رہا ہے، یہ ان کے ساتھ اپنے اچھا، معاملات ٹھیک کر مجھے دیں. ندیم قریشی صاحب، شیخ آفتاب صاحب کی باتوں سے یہ لگ رہا ہے کہ قانون اپنا راستہ بنائے گا. اگر قانون اپنا راستہ بنائے گا تو سر مجھے نہیں لگتا کہ آپ لوگ کو اجازت ملنے والی ہے اڈیالہ کے سامنے احتجاج کرنے کی. یہ نہ ہو کہ آپ لوگ اپنی عید خراب کریں سر. تو میں تو یہ کہوں گی ایک دفعہ پھر سے سینسیبلی اس چیز ان دنوں کو منائیے. جی سر. جی سر. میں نے آپ سے گزارش یہ کی ہے، اگر پارٹی نے جو فیصلہ کیا ہم اس فیصلے کے پابند ہیں. دوسری بات آپ نے فرمایا قانون اپنا راستہ بنائے گا. یہاں قانون تو صرف کمزور کے لیے، غریب کے لیے، مجبور کے لیے، ہاری کے لیے، کسان کے لیے. طاقتور کے لیے کون سا قانون ہے؟ ابھی آپ نے مجھے فرما دیا کہ جی ٹک ٹاک پر آپ اعتراض کرتے ہیں. یار خدا کا تصور کریں کہ خانہ خدا میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بیٹھ کر اگر فلم فوٹو شوٹس ہوتے ہیں اور ان کو وائرل کیا جاتا ہے، اس سے آپ سنجیدگی کا اندازہ کر لیں کہ آگ لگی ہے بستی میں اور بابا اپنی بستی میں. ان حکمرانوں کا اندازہ ہی نہیں ہے. آپ کامن پاکستانی سے پوچھیں، رو رہے ہیں لوگ خوفزدہ ہوئے ہیں کہ بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے، کیسے ہماری ٹرین اغوا کر لی گئی، کیسے جرت ہو گئی ان لوگوں کو کہ کہاں گئی وہ پارٹی بارڈر سیکورٹی پولیس ڈی جی خان کی کہ وہ بارڈر کراس کرتے ہیں اور آپ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں ندیم قریشی صاحب. اس پوائنٹ کے اوپر میں آپ کے ساتھ ہوں، لیکن ایک اور چیز ہے جس کا آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا. جس طرح حکمرانوں کو باقی چیزوں کا اندازہ نہیں ہو رہا نا سر، آپ کے لیے ویری اسپیسیفکلی وقت کم ہے. سر سن لیں آپ ہی سے اس کا جواب لینا ہے. شیر افضل مروت صاحب یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ عید کے بعد قومی اسمبلی، کے پی کے اسمبلی، اس میں ایک فارورڈ بلاک بننے والا ہے.
سر آپ تو کسی فارورڈ بلاک کا حصہ نہیں ہوں گے نا؟ پہلے تو میں شیخ آفتاب صاحب کو سیکنڈ کروں گا. یہ شیخ آفتاب صاحب جیسی سنجیدہ آواز, رضا ہارون جیسی سنجیدہ آواز, کاش ان کے جو رفقا ہیں, ان کی جو لیڈرشپ ہے, ان کی باتوں پر توجہ دے, ان کی باتوں کو نظر انداز نہ کرے. اور سر میں تو یہ کہوں گی کہ آج آپ کو آپ کے بانی ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں 8 بجے اڈیالہ میں, اللہ کرے کہ وہ آپ کو بلائیں اپنے پاس جیل کے اندر کہ مجھ سے آ کے ملاقات کرو, پھر آپ ان سے کچھ باتیں کریں. مجھے اس کا تو جواب دے دیں جو شیر افضل مروت صاحب کہہ رہے ہیں, I have to close the show. فارورڈ بلاک بن رہا ہے کہ نہیں بن رہا؟ خواہش 1.5 سال سے ہے لوگوں کی, 1.5 سال سے یہ خواہش ہے لوگوں کی, اور 1.5 سال میں خواہش پوری نہیں ہو سکی. جو لوگ پاکستان کی عوام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, ان کو اندازہ ہے کہ پاکستان کی عوام اگر کسی ایک پولیٹیکل شخص پر آج بھروسہ کرتی ہے, 2 لوگوں پہ بھروسہ کرتی ہے پاکستان کی عوام, ایک پاکستان کی فورسز پر اور پولیٹیکل لوگوں میں عمران خان پر. باقی سب لوگ زیرو ہیں. بنش, میں گراؤنڈ کا پولیٹیکل ورکر ہوں. آپ آج انتخابات کروا دیں. آج اگر یہ جو جب شہباز شریف صاحب گفتگو کر رہے ہوتے ہیں, آپ نیچے لوگوں کی رائے دیکھا کریں. سوشل میڈیا کے فوائد بھی ہیں, نقصانات بھی ہیں. بعض لوگ اپنے اوپر ہونے والی تنقید کو اپنے لیے اصلاح کا ذریعہ بناتے ہیں. چلیے عید کے بعد بعض باتیں کریں گے سر, عید کے بعد باتیں کریں گے. ابھی یہ میرا عید سے پہلے کا ابھی تک کا یہ لاسٹ شو ہے. اس کے بعد ڈیفینیٹلی جب میری آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی تو ہم عید کی چھٹیاں گزار چکے ہوں گے. آپ سب لوگوں کو میری طرف سے ایڈوانس میں بہت بہت عید مبارک, اینڈ آئی ہوپ کہ سینٹی پریویلز اور ہماری یہ عید کی چھٹیاں بھی جو ہیں یہ بڑی اچھی گزریں. ابھی کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے پھر ملاقات کریں گے. مہمانوں کا بہت شکریہ, اللہ حافظ.